ترین لا ایسوسیشن چیمبر آفس کا افتتاح انتہائی دھوم دھام سے ودست ممتاز قبائلی اور سماجی رہنما جمعیت علماء اسلام کے صوبائی سینئر رہنما سردار اکبر خان ناصر سے کیا گیا. اس موقع پر مختلف مکاتب فکر اور افراد کی بھرپور شرکت ہوئی. مزید تفصیلات سے آگاہ کریں گے ایم شراوی جی. وکالت ایک مقدس پیشہ ہے، اگر انہیں اسلامی اصولوں کے مطابق سر انجام دیا جائے. وکالت کی آڑ میں آپ ایک مسلم انسان کو انصاف دلوا سکتے ہیں اور ایک جابر اور مجرم انسان کو ان کی گناہوں کی فاداش میں عدالت کے کٹہرے میں لا کر انصاف کے تقاضوں کو پورا کر سکتے ہیں. مقبول احمد ترین ایڈوکیٹ لا ایسوسیشن چیمبر آفس کا افتتاح انتہائی دم دام سے ممتاز قبائلی و سماجی رہنما جمعیت علماء اسلام کے صوبائی سینئر رہنما سردار اکبر خان ناصر سے کیا گیا. اس موقع پر مختلف قبائلی حمایدین کو بھی مدعو کیا گیا، جس میں جنرل کونسلر ڈاکٹر محمد یوسف ترین، قبائلی رہنما عظیم شاہ محمد ترین، سردار زادہ عجی لطیف خانونی اور دیگر مختلف مقاتب فکر افراد کی بھرپور شرکت. چیف گیسٹ سردار اکبر خان ناصر کو دوران افتتاح انتہائی پروٹوکول سے نوازتے ہوئے آفس تک لایا گیا، جہاں انہوں نے پتہ کاٹ کر کیرلا اسوسیشن آفس کا افتتاح کیا. ایڈوکیٹ مقبول حمد ترین کی جانب سے آئے ہوئے مہمان گرامی کے لیے شاندار ٹی پارٹی کا بھی اہتمام کیا گیا. آخر میں وطن عزیز کی بقا اور استحکام پاکستان کے لیے عافیت کی دعا بھی مانگی گئی. ایم ایس راوی سلادو کی بلوچستان.